अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। आज हमारी जो है वो उर्दू ब्रेल एडवांस इसकी दूसरी क्लास है। पहली जो क्लास है उसमें मैंने जो है वो हरूफ से बनने वाले जो है वो कुल लफ्ज़ी मुख़फ़्फ़ात पढ़े थे, रिकॉर्ड किए थे। तो आज मैं नुक्ता 5 से बनने वाले मुख़फ़्फ़ात रिकॉर्ड करूँगा। तो इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप चैनल पे नए हैं तो, और इस वीडियो को आपने अपने स्टूडेंट से, साथियों से, दोस्तों से शेयर करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो। और वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, आपने पूरी वीडियो देखनी है क्योंकि मैं साथ ही साथ लफ्ज़ों का इस्तेमाल भी बताऊंगा कि लफ्ज़ों को आपने इस्तेमाल कैसे करना है। जी स्टार्ट करते हैं। नुक्ता 5 से बनने वाले मुख़फ़्फ़ात। सबसे पहले नुक्ता 5 और अलिफ मद्दा, तो ये बनेगा आइंदा। इसके हिज्जे होंगे अलिफ मद्दा, हमज़ा, नून, दाल है दा, आइंदा। अगर आपने कहीं पे आइंदा लिखना है तो जस्ट आप .5 और अलिफ मद्दा लिखें तो ये आपका आइंदा कंसीडर होगा। नेक्स्ट है जी नुक्ता 5 और पे। ये मैं वही बोलूँगा जिनके साथ मुख़फ़्फ़ात बनते हैं, और जिनके साथ मुख़फ़्फ़ात नहीं बनते उसको मैं छोड़ रहा हूँ। जैसे मैंने जो है वो बे छोड़ा है, अलिफ छोड़ा है। नुक्ता 5 और पे ये होता है परो। नेक्स्ट है जी नुक्ता 5 और ते, ये है तीर, ते ये रे तीर। अब अगर आपने तेरे लिखना है, तेरी लिखनी है तो कैसे लिखेंगे? नुक्ता 5 ते डाल के तो अलिफ डाल देंगे तो ये पढ़ा जाएगा तेरा। अगर बढ़िया डाल देंगे नुक्ता 5 ते डाल के तो तेरे। नेक्स्ट हमारे पास है जी नुक्ता 5 और से, ये होता है सबूत। से, वाओ, बे, सॉरी सवाब है जी, ये से वाली वा बे सवाब। नुक्ता 5 से सवाब। अगर आपने सवाब लिखना है नुक्ता 5 और से डालें तो दोनों साइडों पे आप स्पेस देंगे तो ये सवाब पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट है जी नुक्ता 5 और जीम, ये है जिंक, जीम नून और छोटा काफ। नेक्स्ट हमारे पास है जी नुक्ता 5 और चे, चार, चे अलिफ चा रे चार। नेक्स्ट है नुक्ता 5 और हे, 1 5 6 वाली हे है, ये आएगा हाल। हम एक दूसरे से हाल पूछते हैं ना, जैसे मैंने भी अपनी वीडियो के शुरू में पूछा जी आपका क्या हाल है, तो ये वो वाला हाल है, हे अलिफ लाम। नुक्ता 5 और खे, ये है जी खुश, खे वाशिन खुश। मेरी आप लोगों के लिए भी दुआ है कि आप खुश रहें, और अगर आपने खुश लिखना है तो आप स्पेस होगी दोनों साइडों पे, नुक्ता 5 और खे होगा तो ये आपका खुश पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट है जी नुक्ता 5 और दाल, दार, दाल अलिफ दा रे दार। नेक्स्ट है जी नुक्ता 5 और डाल, ये डाल के लिए लिखा जाएगा, डाल अलिफ डा लाम डाल। अगर किसी ने डाल डा लिखना है नुक्ता 5 और डाल डालें तो फिर आगे डाल और अलिफ डाल डा। नेक्स्ट है नुक्ता 5 और जाल, इसका है जी जाल रे ये आइन, जरिया। नुक्ता 5 और रे,
جی یہ بنے گا روز، رے واؤ زے روز۔ اگر آپ نے روز لکھنا ہے تو نقطہ 5 اور رے لکھیں تو آپ کا روز بن جائے گا۔ نیکسٹ ہے نقطہ 5 اڑے، یہ ہوگا کوئی، چھوٹا کاف واؤ حمزہ چھوٹیے، کوئی لکھنا ہے تو آپ نقطہ 5 اور اڑے ڈالیں تو یہ پڑھنے میں کوئی ہوگا۔ نیکسٹ ہے جی نقطہ 5 اور سین، سار، سین الف سار ہے سار، ساری لکھنا ہے آپ نے .5 لگائیں اور اس کے ساتھ والے سیل میں سین لگائیں اور ساتھ والے سیل میں چھوٹکے لگائیں تو یہ ساری پڑھا جائے گا۔ نیکسٹ ہے نقطہ 5 اور شین، شاد، شادی لکھنا ہے نقطہ 5 اور شین اور اس کے بعد چھوٹے ڈال دیں تو یہ آپ کا شادی پڑھا جائے گا، یا کہیں پہ بھی شاد کا آپ نے استعمال کرنا ہے تو نقطہ 5 اور شین ڈالیں اور اس کے آگے مزید اور جو بھی کوئی لفظ آپ بنانا چاہتے ہیں مزید اس کو مکمل کرنے کے لیے تو یہ بن جائے گا۔ نیکسٹ ہے جی نقطہ 5 اور سواد، صاحب، سواد الف سا 1 5 6 والی ہے اور بے، صاحب۔ نیکسٹ نقطہ 5 اور زواد، ضرور، زواد رے واؤ رے، ضرور، ضروری لکھنا ہے آپ نے نقطہ 5 ڈالیں اور زواد کے ساتھ چھوٹے ڈال دیں تو ضروری پڑھا جائے گا۔ نقطہ 5 توئیں، طرف، توئیں ریف ہے۔ نیکسٹ ہے جی نقطہ 5 اور زوئیں، ظاہر، زوئیں الف زا 1 2 5 والی ہے اور رے، ظاہر۔ نیکسٹ ہے نقطہ 5 آئین، عام، عین الف آم عام۔ نقطہ 5 غائن، غیر، غائن یہ رے غیر۔ نقطہ 5 فے، فرق، فے رے بڑا کاف، فرق۔ نقطہ 5 بڑا کاف، قریب، کاف رے یہ بے، اس میں بڑا کاف استعمال ہوگا قریب میں۔ نقطہ 5 چھوٹا کاف 1 3 والا کاف، کار، کاف الف کا رے کار۔ نقطہ 5 گاف، گزار، گاف زی الف زار ہے گزار، گزار لکھنا ہے، جسٹ آپ نقطہ 5 اور گاف ڈالیں تو یہ آپ کا گزار پڑھا جائے گا۔ نقطہ 5 لام، لیے، لام چھوٹیے بڑیے، کافی زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ نقطہ 5 میم، میر، میم یہ رے، جیسے میں نے پہلے تے کا بتایا تھا تو آپ نے میرے لکھنے ہیں، میری لکھنا ہے، نقطہ 5 اور میم ڈال کے چھوٹیے ڈال دیں میری بن جائے گا، بڑیے ڈال دیں تو میرے بن جائے گا۔ نقطہ 5 نون، نظر، نون زوئیں رے، نظر۔ نقطہ 5 واو، وار، واو الف وا رے وار۔ نقطہ 5 1 2 5 والی ہے یہ نون غنہ ہیں، ہیں لکھنا ہے آپ نے نقطہ 5 اور ہے ڈالیں تو یہ ہیں پڑھا جائے گا۔ نیکسٹ ہے نقطہ 5 اور چھوٹیے، یقین، یہ بڑا کاف یہ نون، یقین۔ یہ میں ہجے اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ ہمارے جو بلائنڈ اسٹوڈنٹ ہیں، میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ ان کو ہجوں کا سپیلنگ کا مسئلہ ہوتا ہے، تاکہ اگر انہیں اپنے نوٹس بنانے ہیں تو وہ اپنے جو ہے وہ یہاں سے ویڈیو کو دیکھیں اور اپنے نوٹس بھی ساتھ ساتھ بنا لیں، لکھنے ہیں انہوں نے فریم سٹائلش پاس رکھیں تو یہ لکھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ۔ نقطہ 5 اور بڑھیے، یوں، یہ واؤ نون غنہ، یوں۔ نیکسٹ ہے جی نقطہ 5 زیر، اسم کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ۔ آگے چلتے ہیں جی، نقطہ 5 اور الٹا تے یعنی کہ .5 1 2 5 6، تھوڑ، تے تو چشمی ہے واؤ اڑے، تھوڑ لکھنا ہے، نقطہ 5 اور الٹا تے ڈالیں گے تو یہ تھوڑ پڑھا جائے گا۔ نیکسٹ نقطہ 5 اور الٹا ٹے یعنی کہ 1 3 5، اس کو الٹا ٹے بولیں گے،
اور انگلش میں اس کو او بولتے ہیں، اور عربی میں اس کو جو ہے وہ الف مکسورہ بولتے ہیں۔ تو یہ بنے گا ٹھہر، تے دو چشمی ہے، پھر 1 2 5 والی ہے اور رے، ٹھہر۔ نیکسٹ نقطہ 5 اور 1 6، یہ چھوڑ، چے دو چشمی ہے، واؤ اڑے، چھوڑ۔ تو یہ ہمارے جی نقطہ 5 کے ساتھ بننے والے مخففات تھے جو میں نے آپ کے لیے ریکارڈ کیے ہیں۔ اس کے حوالے سے آپ کا کوئی سوال ہو تو واٹس ایپ گروپ بنا ہوا ہے، آپ وہاں پہ پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد فیس بک پیج بھی موجود ہے، آپ وہاں پہ پوچھ سکتے ہیں۔ انسٹاگرام بھی موجود ہے، آپ وہاں پہ پوچھ سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ یہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی اور آپ کو اس سے سیکھنے کا موقع ملے گا، تو یہ اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، کیونکہ علم کا پھیلانا، علم پہنچانا یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ مجھے اور میرے چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے گا اجازت، اپنا رکھیے گا خیال۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔